اللہ کے پیغمبر کا بتایا ہوا سلوک یہی ہے کہ نماز، مسجد اور قرآن، ان کے ساتھ سچا اور محکم تعلق قائم کیا جائے۔ یہ اللہ کا تقویٰ ہے، یہ اللہ کا ڈر ہے، اور یہ پیدا ہی اس سے ہوتا ہے۔ لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آدمی ہر وقت نماز ہی پڑھتا رہے، مسجد سے بھی دوری ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید کے مطالعے کے لیے بھی لوگ وقت کم ہی نکال پاتے ہیں، اگرچہ بہت اہتمام کرنا چاہیے۔ کہ فرمایا کہ ایک دوسری چیز کا اہتمام بھی کرو، وہ ان چیزوں کی طرف متوجہ کرنے کا باعث بھی بنے گی، اور شیطان کی در اندازیوں کے مقابلے میں حصار کا کام بھی دے گی۔ وہ کیا چیز ہے؟ وہ یہ ہے کہ کونوا مع الصادقین، اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو۔ یہ ہے صحبت کیا ہونی چاہیے۔ آپ جن لوگوں کے پاس بیٹھتے ہیں، جن سے آپ کا تعلق ہوتا ہے، اس میں بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ کب بری صحبت نے شیطان کو در اندازی کا موقع دے دیا۔ وہ کمزور تو درکنار، بسا اوقات مضبوط آدمی بھی کچھ نہ کچھ ان کا اثر قبول کر ہی لیتا، کہ آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کب اس کے افکار میں، اس کے خیالات میں شیطان داخل ہو گیا، اور کب وہ عمل پر بھی اثر انداز ہونے لگ گیا ہے۔ جب آپ کے گرد و پیش میں اچھے لوگ ہوتے ہیں، اٹھنا بیٹھنا اچھے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، تو اس میں انسان کو ایک بڑی قوت حاصل ہو جاتی ہے۔ یعنی وہ اگر کسی وقت گر جاتا ہے، اٹھنا چاہتا ہے، تو اچھے لوگ اس کے مددگار بن جاتے ہیں، اٹھانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ تو کمزور سے کمزور آدمی کے اندر بھی اپنی کمزوریوں پر غالب آنے کا حوصلہ پیدا ہو جایا کرتا ہے۔ یعنی وہ اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھتا ہے تو پھر وہ انہی کا سا ہو جاتا ہے۔ اور شیخ سعدی نے تو ایسی ایسی عمدہ تمثیلوں سے اس کو واضح کیا ہے کہ آدمی اشش پر اٹھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی یہی بات فرمائی ہے کہ صحبت صالح ترا صالح کو، یہی اصول ہے۔